जी वंडरफुल वेयर लाइव। अच्छा जी, आज सॉरी एक तो टाइम थोड़ा सा हमने चेंज किया। वेलकम टू द फोर्थ लेक्चर ऑफ द क्वारंटीन स्टडी सेशंस। और ये जो लेक्चर्स हैं ये हम यूट्यूब पे भी सारे डालेंगे। और बुनियादी तौर पे हमारा मकसद ये था कि हम पॉलिटिकल थ्योरी को पढ़ें, और ख़ास तौर पे जो डेमोक्रेसी का कॉन्सेप्ट है पॉलिटिकल थ्योरी के अंदर उसको ज़रा एग्जामिन करें, उसके ऊपर थोड़ी सी बहस करें। और अब तक हम रूसो और मैडिसन और मोंटेस्क्यू की थेरीज को पढ़ चुके हैं। और अगर मैं थोड़ा सा एक रिकैप कर लूँ लोगों के लिए, तो हमने रूसो को जब पढ़ा था तो हमने ये देखा था कि रूसो उसका मानना ये था कि जो हाकमियत है वो अवाम की हो सकती है। दे कैन बी अ जनरल विल premised on the rights of the people, on the volition of the people। यानी कि इज्तमाही मुफाद सामने आ सकता है। और इसकी खासियत ये थी कि ये बादशाहत के खिलाफ एक बगावत थी। इसी तरह हमने देखा मेडिसिन में कि उसके लिए नुमाइंदगी का सवाल बहुत अहम था कि जब जमहूरियत आ जाती है और अवाम जो है वो हाकिम अगर है, तो फिर हम नुमाइंदगी मुख्तलिफ परतों को कैसे देंगे किसी भी माशरे के अंदर। और मोंटेस्क्यू में हमने देखा था कि एक तो हुकूमत को चलाने के लिए या रियासत को चलाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि जो रियासती ढांचे हैं वो एक दूसरे से तसादुम में ना हो। तो हम सेपरेशन ऑफ पावर्स का हमने पूरा कॉन्सेप्ट पढ़ा था। आज जो हम टॉपिक कर रहे हैं उसमें अथॉरिटेरियनिज्म का सवाल है, उसमें मिलिट्राइजेशन का सवाल है, सिक्योरिटाइजेशन का सवाल है। और हम ऐसे मौके पे कर रहे हैं जब हम अपने मुल्क में भी, अपने खिते में भी, और एक लिहाज से पूरी दुनिया के अंदर एक बढ़ती हुई इंटॉलरेंस देख रहे हैं, अथॉरिटेरियनिज्म देख रहे हैं। और बहुत सारी जो जमहूरी हुकूमतें, सो कॉल्ड जमहूरी ममालिक हैं, जैसे हिंदुस्तान भी हो गया, अमेरिका भी हो गया, वहाँ पर भी हम एक बहुत ज़बरदस्त किस्म का एक आमराना रवैया देख रहे हैं, और बहुत तासुब वहाँ पे हमें नज़र आ रहा है। सो दीज आर सम ऑफ द थीम्स वी विल लुक एट। और पाकिस्तान में आपको मालूम है कि एक बहुत ही अभी रिसेंटली अफसोसनाक वाकया हुआ है। यूनिवर्सिटी ऑफ कराची के एक स्टूडेंट थे हयात बलोच, जिनको एफसी एहलकार ने तुर्बत में कत्ल किया। और ये यहाँ पे नौजवानों के साथ, और ख़ास तौर पे अगर आप पश्तून, बलोच, सिंधी बैकग्राउंड से हो, तो इस तरह का तशद्दुद जो है बड़ा कॉमन होता है, और बहुत ज़रूरी है कि इसके ख़िलाफ़ भी बोला जाए। तो क्योंकि हम अथॉरिटेरियनिज्म के ऊपर बात कर रहे हैं, तो ये आज का लेक्चर हम हयात बलोच को डेडिकेट करते हैं, उन तमाम साथियों को जो इंसाफ के लिए इस वक्त लड़ रहे हैं। और इस लेक्चर में इन टॉपिक्स के ऊपर बात करने के लिए हम मैं ख्याल कार्ल मार्क्स से बेहतर कोई थिंकर नहीं हो सकता था जिसको हम पढ़ते, क्योंकि उसका जो ना सिर्फ तज्जिया जो है हालात का, वो एक इनकलाबी के तौर पे उसने किया, बल्कि उसने पूरी अपनी ज़िंदगी को भी एक इनकलाबी ज़िंदगी बनाने की कोशिश की और इनकलाब के लिए जद्दोजहद की। तो आज हम ज़रा देखेंगे कि मार्क्स के लिए ये जो आमरीत का सवाल है, शोविनिज्म का सवाल है, तासुब का सवाल है, इसकी अहमियत क्या है। चलें जी, आज हम उसका आर्टिकल पढ़ रहे हैं ऑन द जूविश क्वेश्चन। मैं थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड ये बता दूं कि ये एक बहुत बड़ा सवाल था यूरोप के अंदर, जूविश क्वेश्चन। ये था क्या सवाल? ये सवाल ये था कि यूरोप के अंदर जब शहरियत का कॉन्सेप्ट आया, सिटीजनशिप का कॉन्सेप्ट आया, तो उस वक्त सवाल ये बना कि यार ठीक है, अगर हम सब शहरी जो हैं बराबर हैं, यानी अब हमारे मजहब का, हमारा हमारा हमारी जो नस्ल है, हमारा जो कबीला है, और आगे जाके फिर ये बात सिंफ पे भी आ जाती है, उसकी बुनियाद पे हमारे साथ कोई तासुब नहीं कर सकता। वी कैनॉट बी डिस्क्रिमिनेटेड ऑन द बेसिस ऑफ आवर आइडेंटिटी, because now we all have a new identity which is called citizenship। रियासत की नजरों में हम सब शहरी बन चुके हैं, जिसका मतलब है कि अब हमारे जो हुकूक हैं वो
यकसां हो चुके हैं, एक जैसे हैं, बराबरी है, और हमारे बीच में डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो सकती। और एक जर्मन थिंकर बाउर ने उन्होंने एक आर्टिकल लिखा और कहा कि देखें जी, मसला ये है कि सारे जो कम्युनिटीज हैं वो अपने अपनी बराबरी के लिए जब लड़ती हैं तो वो शहरियत की बात करती हैं, सिटीजनशिप की, यानी हम सबको बराबरी मिले। ज्यूज का प्रॉब्लम ये है कि वो अपने आप को एज ज्यूज अपनी अपनी प्रोटेक्शन मांगते हैं कि हमें हमें यानी आज के दौर में हम उसे कहेंगे माइनॉरिटी राइट्स। और कहता है कि ये एक नाकाफी है, और ज्यादा जरूरी हमारे लिए ये है कि हम एक ऐसी पॉलिटिक्स के बारे में सोचें, एक ऐसी थ्योरी के बारे में सोचें जो किसी एक जिसमें माइनॉरिटी मेजॉरिटी ना हो, सब शहरी बन जाए। अब जाहिर है बहुत सारे लोगों ने इस पे तनकीद की और आज भी करते हैं कि देखिए माइनॉरिटी के क्योंकि हालात बड़े मखसूस होते हैं, इसलिए वो अपने शनाख्त की बुनियाद के ऊपर तहफ़्फ़ुज़ मांगते हैं, दे सीक प्रोटेक्शन बेस्ड ऑन देयर आइडेंटिटी। अब मार्क्स ने जब ये लिखा आर्टिकल जवाब में, तो ये आप करें मार्क्स जो है वो दिस इज अर्ली मार्क्स, ये उस वक्त 26 साल का है। और मैं बड़ा हैरान होता हूँ ज़माने में 26-23 साल के लोग किस किस्म की चीज़ें पढ़ रहे थे और लिख रहे थे। उस वक्त ये ज़रा ट्विटर फेसबुक वगैरह नहीं था, तो लोग मेरे ख्याल शायद पढ़ने का टाइम बहुत मिल जाता था। और ये 26 साल की उम्र में उस मार्क्स ने लिखा, और उसने इसको सिर्फ जूइश क्वेश्चन तक या माइनॉरिटी क्वेश्चन तक या रिलीजियस क्वेश्चन तक महदूद नहीं किया अपने तज्जिए को, बल्कि ही यूज्ड दिस अपॉर्चुनिटी to speak on the larger dynamics of modernity, of modern society, of bourgeois society, of industrial society. और मैं आज आप लोगों के सामने चार चीजें रखूंगा जो कि मैं समझता हूँ इस आर्टिकल में इंपॉर्टेंट है, जिसको मार्क्स एक्सप्लेन करता है मॉडर्न हालत को और रियासत को और सियासत को। एक, वो मॉडर्न आइडिया ऑफ सेकुलरिज्म पे जिस तरह से आज सेकुलरिज्म है उसके ऊपर एक तनकीद करता है। दूसरा, वो ये बताता है कि क्यों जो लिबरल डेमोक्रेसी है या सिटीजनशिप का आइडिया है वो हमें एक दूसरे से जोड़ने के बजाय हमें तकसीम दर तकसीम करने का जरिया बन जाता है। सो इट्स अ क्रिटिक ऑन लिबरल डेमोक्रेसी। तीसरा, क्यों मार्क्स ये कहता है कि जो मिलिटराइजेशन है, सिक्योरिटाइजेशन है, वो कहीं बाहर से नहीं आ रही, कोई कोई सिस्टम के ऊपर कोई सिर्फ काबिज नहीं हो रहा। इस सिस्टम का अंदरूनी लॉजिक ये है कि उसके अंदर मिलिटराइजेशन हो, सिक्योरिटाइजेशन हो। और चौथा और बहुत अहम सवाल, आखिरी और अहम, कि फिर इस सारे निज़ाम से लड़ा कैसे जा सकता है। These are the four questions that we will discuss। और अगेन हमारे पास क्योंकि टाइम की कमी है, हम बहुत ब्रीफली इनको डिस्कस करेंगे। मैं आपको इंकरेज करूंगा हमेशा की तरह कि प्लीज लेक्चर को हमेशा नाकाफी समझें और खुद टेक्स्ट को पढ़ने की कोशिश करें। पाकिस्तान में मैं हैरान हूँ, मुझे लेफ्ट में के साथ काम करते हुए अब 10-12 साल हो चुके हैं, और लेफ्ट के भी जो साथी हैं वो भी नहीं पढ़ रहे, यानी उन्होंने भी मार्क्स को नहीं पढ़ा मिसाल के तौर पे, अक्सर जिनसे मुलाकात मिल जाती है। सो जब तक हम पढ़ेंगे नहीं, तहकीक नहीं करेंगे, हमारी बात में वजन नहीं आएगा, हम चीज़ों को बेहतर तरीके से समझ नहीं सकेंगे। सो डू रीड, रीडिंग इज इसेंशियल फॉर ऑल ऑफ यू। ठीक जी। सो पहला सवाल हम आते हैं कि मार्क्स कहता क्या क्या वजह है कि जो मजहबी रुजत पसंदी है, मजहब के ऊपर नहीं वो बात करता, लेकिन रुजत पसंदी है जो मजहबी, वो खत्म नहीं हुई माशरे में आज भी। यानी जिस यूरोप में वो लिख रहा था 19th सेंचुरी यूरोप में, उसमें वो देख रहा था कि बहुत तासुब है लोगों का,
یہودیوں کے خلاف ہے، پھر اسلاموفوبیا کا بھی جو اورینٹلزم کا ٹائم ہے وہ سارا وہی 19ویں صدی کا ٹائم ہے. اور یہ ابھی تو وہ لکھ رہا ہے ہولوکاسٹ سے 100 سال پہلے، جب یہودیوں کا قتل عام ہوتا ہے بہت بڑے پیمانے پہ. تو وہ کہتا ہے ایسا کیوں ہے کہ لوگ جو ہیں آج بھی اس کے باوجود کہ وہ کہتے ہیں کہ وہ ایک سیکولر ریاست میں رہ رہے ہیں اور وہ شہری بن چکے ہیں، اس کے باوجود آج بھی مذہبی شدت پسندی اتنی زیادہ ہے. اور وہ اس میں ایک چیز دیکھتا ہے کہ یہ جو رائٹ ہے فریڈم آف ریلیجن کا، وہ پہلے اس کے اوپر تھوڑی سی بحث کرتا ہے. وہ کہتا ہے دیکھیں ایک چیز یہ ہمیں نظر آ رہی ہے کہ آپ نے مذہب کو ریاست سے الگ کیا ہے، لیکن معاشرے کے اندر جو سب سے اہم انسان کی شناخت ہے وہ آج بھی مذہب ہے. یعنی جو کمیونٹی ہے جس کے لیے وہ لفظ دیتا ہے سول سوسائٹی، اور سول سوسائٹی سے مراد جس طرح پاکستان میں مراد دی جاتی ہے سول سوسائٹی سے مراد این جی اوز وغیرہ، یہ نہیں. سول سوسائٹی سے مراد جو آپ کی روزمرہ کی زندگی کے اندر جو ادارے ہیں، جو رشتے ہیں، جو سینس آف کمیونٹی ہے، وہاں پہ آپ نے شہریت یا برابری یا تعصب کے خلاف کوئی کیمپین نہیں کی. آپ نے صرف لوگوں کو کہا ہے کہ آپ بس اپنا مذہب خود پریکٹس کریں، ہمیں اس سے پرواہ نہیں ہے اور آپ کو ہم سے پرواہ نہیں. اب اس میں کہتا ہے کہ پرابلم یہ آتی ہے کہ جب لوگوں کے پاس کوئی متبادل سینس آف کمیونٹی نہیں ہوگی تو وہاں پہ جو مذہبی شدت پسندی ہے وہ بڑھے گی. اور آگے جا کے ہم نے 20ویں صدی میں دیکھا کہ چاہے یہ مذہبی شدت پسندی ہو یا کسی اور قسم کا تعصب ہو، آپ کہتے ہو کہ یار سول سوسائٹی یعنی معاشرہ، اور دوسرا وہ ایک لفظ دیتا ہے پولیٹیکل سوسائٹی یعنی ریاست. یہ دونوں آپس میں مختلف ہیں. ریاست کے اندر آپ ہر کوئی برابر ہے ریاست کی نظر سے، لیکن سول سوسائٹی کے اندر، معاشرے کے اندر مذہب کی بنیاد پہ بہت زیادہ تقسیم ہے. اور کہتا ہے آہستہ آہستہ یہ جو تعصب ہے یہ ریاست یعنی پولیٹیکل سوسائٹی کو بھی اپنے شکنجے میں لے لے گا جب تک آپ معاشرے سے سوچ کو یعنی تعصبی سوچ کو نہیں نکالیں گے. اور اس لیے مارکس ایک بڑی بات کرتا ہے اس آرٹیکل میں، وہ کہتا ہے کہ اس کے باوجود کہ جرمنی اور امریکہ یہ سارے ممالک جو ہیں یہ سیکولر ممالک ہیں، لیکن ان کی جو بنیاد ہے، کیونکہ سول سوسائٹی جو ہے وہ تعصب کی بنیاد پہ ہے، مذہبی بنیاد پہ ہے، ان کی بنیاد جو ہے وہ مذہبی ہے. They are not fully secular states. These are Christian states. اور آج آپ سوچیں یہ بات کون کر رہا ہے؟ آج یہ بات انڈیا کے اوپر لوگ کر رہے ہیں کہ اس کے باوجود کہ وہ ایک سیکولر ریاست ہے، لیکن آج ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ معاشرے کے اندر کتنا زیادہ تعصب موجود تھا، مذہبی تعصب. اور کیونکہ معاشرے کے اندر تبدیلی نہیں لائی گئی، اس تعصب کو نہیں ختم کیا گیا، تو وہ جو ریاست جو ہمیں لگتا تھا نیوٹرل ہے، سیکولر ہے، وہ ریاست بھی ہمیں پتہ چلا کہ آج ہندوتوا کے شکنجے میں آ چکی ہے، مذہبی انتہا پسندی کے شکنجے میں آ چکی ہے. اب یہ پہلا پوائنٹ ہو گیا. اس سے مارکس دوسرا پوائنٹ نکالتا ہے جو میرے نزدیک بہت اہم ہے. وہ کہتے ہیں کس قسم کی جدیدیت ہے جس میں آپ ڈکلیئر کر دیتے ہو کہ ہم تعصب سے آزاد ہیں، ریاست ڈکلیئر کر دیتی ہے لیکن ہر جگہ تعصب ہے. وہ پھر سول سوسائٹی کے اندر اور گہرائی میں جاتا ہے. اور وہ کہتا ہے کہ لبرٹی کا یہ جو آئیڈیا ہے، آزادی کا، یہ جدید معاشرے میں اس کے معنی ہیں کیا؟ اچھا، وہ اس کو جب اسٹڈی کرتا ہے کہ جی جدیدیت میں آزادی کے معنی کیا ہے، تو پھر وہ فرینچ ریولوشن کے آئین کو نکال کے دیکھتا ہے. وہ کہتا ہے کہ یار یہ جس آزادی کی بات کر رہے ہیں وہ کچھ اس قسم کی ہے کہ اگر مجھے کوئی تنگ نہ کرے میں اسے تنگ نہیں کروں گا.
مجھے میرے کام کو کوئی نہ چھیڑے، میں اس کے کام کو نہیں چھیڑوں گا. یعنی ان کو کہتے ہیں منفی آزادی، نیگیٹو فریڈم. یعنی مجھے دوسرا جو میرے پہ حملہ کرنا چاہے اس سے مجھے آپ محفوظ رکھیں. اب اگر حیرت کی بات ہے کہ ایک طرف آپ کہہ رہے ہو آپ سارے شہری ہو اور آپ کا ایک اسٹیٹ ہے، ریاست ہے، لیکن اندر جب آپ سول سوسائٹی کے اندر آ کے دیکھتے ہو، یعنی آپ سماج کو اسٹڈی کرتے ہو، تو اس کے اندر لوگوں کو یہ اتنی فکر نہیں ہے کہ ہم ایک دوسرے سے جڑت کیسے پیدا کریں، بلکہ زیادہ تر یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے سے دور کیسے رہیں. اور اس کے لیے اس دوری کا سب سے جو بڑا ایک وہ شناخت کرتا ہے کہ اس کی وجہ کیا ہے، وہ کہتا ہے کہ ہر آئین کے اندر لکھا ہوا ہے کہ آپ ہماری پراپرٹی کو محفوظ کریں گے، ہماری پراپرٹی کو تحفظ دیں گے. کہتا ہے یہ بہت اہم نقطہ ہے کسی بھی آئین کے اندر، پراپرٹی کو ہم تحفظ دیں گے. ایک معاشرہ جس کے اندر بہت سارے لوگ، ان کے پاس بہت دولت ہے، بہت وسائل ہے، اور بہت سارے ایسے لوگ جن کے پاس کچھ بھی نہیں، ان کے اندر ریاست جو ہے وہ کیا کر رہی ہے؟ وہ کہہ رہی ہے یار بس ایک دوسرے سے آپ لڑیں مت، اور ہم پروٹیکٹ کریں گے جب تک آپ کسی کے ساتھ زیادتی نہ کریں، اور ہم آپ کی پراپرٹی کو پروٹیکٹ کریں گے. لیکن ایونچولی وہ کہتا ہے کہ ایسا معاشرہ ایک نہیں ہو سکتا، اکٹھا نہیں ہو سکتا. قوم، ملک، سماج، یہاں تک کہ امت، یہ سارے جو کانسیپٹس ہیں، کہتا ہے ان سب کے پیچھے چھپا ہوا ہے ایک انا پرست انسان، جس کے لیے لفظ استعمال کرتا ہے ایگوٹسٹیکل مین، جس کے لیے سب سے بڑی بات یہ ہے کہ میری پراپرٹی، میرے وسائل، میرا بزنس، اس کو تحفظ ملنا چاہیے. اور اس کو دوسرے سے گھبراہٹ ہے، وہ اپنے آپ کو دوسرے شخص سے، جسے ہم شہری کہیں گے، ہم سب پاکستانی ہیں، سب ہندوستانی ہیں، سب امریکی ہیں، لیکن حقیقتاً ایک دوسرے سے خوف زدہ ہے. اور یہ بڑی اہم بات ہے، کیونکہ جو پراپرٹی والا سوال ہے، یہ اگر آپ دیکھیں اس وقت دنیا بھر میں یہ کس قسم کی ہم ڈیموکریسی کے اندر ہیومن رائٹس، یہ ساری جو باتیں ہیں، ہم کس قسم کی دنیا میں رہ رہے ہیں کہ ایک آکسفیم کی اسٹڈی آئی ہے کہ 8 خاندان، ان کے پاس 50% اس وقت دنیا کے وسائل ہیں. 8 خاندانوں کے پاس 50% وسائل. کہتے ہیں ایسا معاشرہ جو ہے وہ اس میں ہم آہنگی نہیں ہو سکتی، اس میں حقوق ہو ہی نہیں سکتے، کیونکہ اس میں چند لوگ ہیں جن کے پاس بہت زیادہ طاقت ہے، جو کہ لوگوں دوسروں کی محنت کے اوپر، دوسرے کے ٹائم کے اوپر، دوسروں کے ہنر کے اوپر قابض ہیں. اور وہ لوگ آج دنیا کے وسائل کے اوپر بھی قابض ہیں. اور عجیب بات ہو رہی ہے کہ جب سے یہ کووڈ ہوا ہے، آپ دیکھیں کہ دنیا بھر میں مسئلہ ہے کہ بے روزگاری بڑھ رہی ہے. دنیا بھر میں بے روزگاری بڑھ رہی ہے، لیکن جو بڑی بڑی کمپنیاں ہیں، ایمیزون، اس کے مالک کو $15-20 بلین کا منافع ہو چکا ہے. اسی طرح اگر آپ جائیں ہر ملک کے اندر جب بیل آؤٹ ملا ہے، جب پیکجز ملے ہیں، پاکستان کی آپ مثال لے لیں، تعلیم کو بیل آؤٹ نہیں ملا، اسٹوڈنٹس کی فیسیں بڑھی، ورکرز کو بیل آؤٹ نہیں ملا، کسانوں کو نہیں ملا، خواتین کو نہیں ملا. کنسٹرکشن کمپنی اور ریل اسٹیٹ کے جو ٹائکونز ہیں ان کو بیل آؤٹ ملا. تو یہاں پہ مارکس ایک چیز دیکھنا شروع کر دیتا ہے اسی وقت کہ یہ جو تفریق ہے
सिविल सोसाइटी के अंदर यानी समाज के अंदर, इसकी वजह से आहिस्ता आहिस्ता जो समाज के अंदर ताकतवर कुव्वतें हैं वो रियासत के ऊपर भी हावी हो जाएंगी। ये सिर्फ नाम में सबकी रियासत रह जाएगी, असल में इसके ऊपर जो कब्जा होगा वो उन बड़े बड़े ग्रुप्स का होगा, उन बड़े बड़े दौलतमंद लोगों का होगा जो जो समाज के अंदर वसाइल को कंट्रोल करते हैं। और ये सारी दुनिया में हो रहा है, ये इलेक्शंस के अंदर, बाकी जो जितना ज्यादा पैसा आ चुका है पॉलिटिशियंस को, जनरल्स को, ब्यूरोक्रेट्स को खरीदना कोई उस तरह दुनिया भर में कोई मुश्किल नहीं रहा। और ये जो तफरीक बन रही है पूरे माशरे के अंदर, इवेंचुअली इससे होता क्या है, आप लोग को आवाज आ रही है? लग रहा है थोड़ा सा शायद इंटरनेट का मसला चल रहा है। Well, I'll continue. I think थोड़ा सा I'll just continue anyway. So समाज के अंदर तफरीक बढ़ती है और इवेंचुअली चंद लोग जो हैं वो काबिज हो जाते हैं, और सिटीजनशिप का जो आइडिया है वो अंदर से आहिस्ता आहिस्ता खोखला होना शुरू हो जाता है। अब ये आप सोचें कि इवन डेमोक्रेसीज, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट्स के अंदर, आप कराची की इस वक्त मिसाल लें, वहां पे इस वक्त एक एंटी एस्टैब्लिशमेंट आप कह लें एक हुकूमत है सिंध में, लेकिन मलिक रियाज के मामले पे एस्टैब्लिशमेंट और एंटी एस्टैब्लिशमेंट एक हो जाते हैं। यानी जो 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 तफरीक है वो खत्म हो जाती है, बिकॉज फंडामेंटली ये सिस्टम जो है इस पे काबिज हो जाते हैं, जिस तरह मैंने कहा, वो लोग जिनके वसाइल ज्यादा है, जिनके पास जिनका वसाइल पे कब्जा है। और मजे की बात ये करता है कि जो रियासत है वो एक तरह से उसका वही रिश्ता हो जाता है जो फ्यूडलिज्म के अंदर बादशाह के साथ था, कि ये हमारी आम जिंदगी में हमें तफरीक है लेकिन खुदा की नजरों में हम एक हैं। तो जो मॉडर्न रियासत है वो एक तरह से वो कहता है कि उसका एक अपना मजहबी कैरेक्टर भी आ जाता है, कि सिर्फ ऊपर के लेवल पे हम इकट्ठे हैं, लेकिन जो हमारी हकीकत है हमारी जिंदगी की, जो हमारी रोजमर्रा की हकीकत है, उसमें हम में तफरीक ही तफरीक है। कागज पे हम एक हैं, हम शहरी हैं, हम पाकिस्तानी हैं, लेकिन जिस तरह मैंने कहा कि हयात बलोच जो है वो कागज अगर निकाल के दिखाता जो एफसीआर के एहलकार थे कि देखें मेरे पास आईडी कार्ड है, मैं शहरी हूँ, आइन के मुताबिक मेरे ये हकूक हैं, तो उसकी जो वो कागजी लेवल पे तो एक था, मगर मगर हकीकतन माशरे के अंदर वो बराबर नहीं था। और ये कई लोगों की, हजारों लाखों लोगों की कहानी है, करोड़ों अरबों लोगों की कहानी है पूरी दुनिया। जिससे अब हम आते हैं तीसरी चीज के ऊपर, और तीसरी चीज है, वो कहता है कि अगर इतनी तफरीक बढ़ रही है तो फिर क्या चीज है जो इस निजाम को कायम रखे हुए? क्या आइन ने कायम रखा हुआ है? क्या हकूक ने कायम रखा हुआ है? क्या अवाम ने कायम रखा हुआ है? क्या हुबुल वतनी ने कायम रखा हुआ है? कहता है ये सब तो कभी रहती हैं बातें, कभी खत्म हो जाती हैं, कभी लोग नजरियाती तौर पे रियासत के तरफ हो जाते हैं, कभी खिलाफ हो जाते हैं। कहता है जो हकीकतन जिस चीज ने इस समाज को बचाया हुआ है, यानी समाज की बुनियाद को बचाया हुआ है, जो कि है प्रॉपर्टी और लोगों में तफरीक, वो है आपके सिक्योरिटी के इदारे, और जिनका वो नाम लेता है वो है पुलिस।
کہتا ہے پولیس، اچھا پولیس جو ہے وہ ایک، آپ لوگ کو شاید معلوم ہو کہ یہ جو ماڈرن پولیسنگ ہے یہ بڑا پچھلے 250-300 سالوں کا ایک ایک فنومنن ہے، یہ کوئی پرانا نہیں ہے، اور یہ سرمایہ داری کے ساتھ ہی ماڈرن پولیسنگ بھی آتی ہے، کیونکہ اب آپ نے لوگ ایک دوسرے کو جانتے نہیں ہیں، اور کچھ لوگوں کے پاس بہت وسائل ہیں، کچھ لوگوں کے پاس کچھ بھی نہیں، تو ایسے میں آپ کو پورا ایک ادارہ چاہیے تھا جو کہ لوگوں میں جو تفریق ہے اس کو برقرار رکھ سکے، اور جو لوٹ مار ہے جو خاص طور پہ غریبوں کی طرف سے ہوگی اس کو روک سکے، ساتھ ہی ساتھ اگر بغاوتیں ہوتی ہیں اس نظام کے خلاف تو پھر ان کو پھینٹی بھی لگائی جا سکے، ٹارچر بھی کیا جا سکے۔ یہاں پہ پاکستان ہندوستان میں برٹش نے انٹروڈیوس کروائی پولیسنگ، اس سے پہلے چوکی داری ہوتی تھی، پولیس کا جو پولیس اسٹیشن، یہ سارا جو کانسیپٹ ہے یہ ایک نیا کانسیپٹ۔ ان ادر ورڈز ہی سیز کہ جیسے جیسے استحصال بڑھے گا، جیسے جیسے تفریق بڑھے گی، ویسے ویسے معاشرے کے اندر پولیس کی ضرورت اور بڑھتی جائے گی۔ Every capitalist society has a tendency towards becoming a police state۔ اور چلے ہم جیسے ملکوں کو آپ چھوڑیں، اس وقت آپ امریکہ کو دیکھیں، وہاں پہ کتنی بڑی ایک پوری تحریک چل رہی ہے بلیک لائفز میٹر کے نام سے، اور ان کا مین جو کلیم ہے وہ یہی ہے کہ ہمیں جو سیاہ فام ہے خاص طور پہ، اور جو ماڈرن پولیسنگ ہے امریکہ کی، اس کے اندر کیونکہ سیاہ فام لوگ جو تھے وہ پراپرٹی تھے گوروں کی 19ویں صدی تک، یعنی پراپرٹی تھے، ان میں وہ ان کو انسان کنسیڈر نہیں کیا جاتا تھا۔ جو ماڈرن پولیسنگ ہے وہ بنی ہی اس لیے تھی کہ جو سیاہ فام لوگ بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں، آزادی کی کوشش کرتے ہیں، ان کو پکڑ لیا جائے۔ وہ انسان کو نہیں پکڑ رہے تھے، وہ پراپرٹی کو بچا رہے تھے، گوروں کی پراپرٹی کو۔ اور وہ جو پوری ایک تاریخ ہے پراپرٹی کو بچانا، انسان کی زندگی کو کی قدر کم کرنا، اس کی زندگی کو ڈی ویلیو کرنا، اور پراپرٹی کو اس سے اوپر رکھنا، وہ ایک اس کی پوری تاریخ ہے پولیسنگ کے اندر۔ اور اس کی وجہ سے آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جو سیاہ فام علاقے ہیں امریکہ میں، وہاں پہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ نوجوانوں کو مار دیا جاتا ہے۔ اور پاکستان کا تو خیر آپ کو معلوم ہی ہے، نہ صرف پولیسنگ کا معاملہ ہے، صرف پولیس تو ہے ہی ہے، یہاں پہ جو غریب ممالک ہے وہاں پہ ایک اور مسئلہ آ جاتا ہے کہ نظام اتنا انسٹیبل ہے، اور اتنا زیادہ استحصال ہے، اتنی زیادہ تفریق ہے، اور بالکل ہی رائٹس جو ہیں وہ صرف پیپر پہ ہی ہیں، اب باہر تو پھر تھوڑے بہت ان رائٹس کے اوپر لوگوں نے لڑائی کر کے کچھ منوائے ہیں۔ یہاں پہ انہی لبرل پارٹیز کو، انہی اینٹی اسٹیبلشمنٹ پارٹیز کو بار بار ضرورت پڑتی ہے، نہ صرف پولیس کی بلکہ ملٹری کی بھی، کہ آئیں جی ہمیں بچا لیں، ہماری پراپرٹی کو بچا لیں۔ اس لیے پاکستان میں ایک بھی پارٹی نہیں ہے مین سٹریم میں کم از کم جس نے کبھی نہ کبھی ملٹری آپریشن کی حمایت نہ کی۔ Eventually the system requires force۔ یہ تیسرا پوائنٹ جو میں کہہ رہا تھا پولیسنگ والا، وہ بہت اہم ہے کہ سیکورٹائزیشن، ملٹرائزیشن جو ہے وہ اس سسٹم کا حصہ ہے۔ اچھا ایک تو ہم نے سیاسی لیول پہ بات کی، آپ سماج کے اندر دیکھیں، ہماری روزمرہ کی زندگی کے اندر ویسے ایک قوم ہے، ملک ہے، لیکن جگہ جگہ چیک پوسٹ ہیں، جگہ جگہ ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں، جس میں سے اگر کوئی نوجوان بائک پہ آ رہا ہے تو اس کو روکیں گے، پوچھیں گے کدھر بھائی،
آئی ڈی کارڈ دکھاؤ، یہ دکھاؤ، یعنی ایسے ہے جیسے ایک کسی نئے ملک میں آپ داخل ہو رہے ہو. ویزا شاید کسی اور ملک کا زیادہ آسانی سے لگ جائے، اکثر ہاؤسنگ سوسائٹیز میں آپ اکیلے جا نہیں سکتے، گنز لے کے لوگ کھڑے ہوئے، اور وہ ان کو الگ، دس از اے ٹینڈنسی آف سیپریشن، پارٹیشن. اس کے لیے ساؤتھ افریقہ کے اندر ایک لفظ تھا اپارتھائڈ، اسپیشل اپارتھائڈ موجود ہے. تفریق، تفریق جو ہے وہ صرف پولیٹیکل لیول پہ نہیں ہے، اسٹیبلشمنٹ اینٹی اسٹیبلشمنٹ، وہ ہمارے اسپیس کے اوپر، ہمارے شہروں کے اندر ہے، ایک جگہ سے دوسری جگہ. ملٹرائزیشن صرف نیشنل یا انٹرنیشنل فنامنا نہیں ہے، ہماری روزمرہ زندگی کا حصہ ہے سیکورٹائزیشن، ملٹرائزیشن، اور عام لوگ شہریوں کو مسلسل اس سے ڈیل کرنا پڑتا ہے. یعنی جو سول سوسائٹی ہے یا روزمرہ کی زندگی ہے یہ ملٹرائزڈ ہے، سیکورٹائزڈ ہے. تو سوال یہ آتا ہے ہمارے لیے کہ ایک ایسی سوسائٹی جو اتنی سیکورٹائزڈ ہے، جو ملٹرائزڈ ہے، جہاں پہ انسان کی قیمت سے، جان کی قیمت سے زیادہ پراپرٹی کی قیمت ہے. کراچی کا ایک زمانے میں کہتے تھے کراچی میں جان سستی اس لیے ہے کیونکہ وہاں پہ زمین بہت مہنگی ہے، تو پھر اس کے لیے لوگوں کو کبھی کچی بادی گرا دی، کبھی کبھی گینگز کی آپس میں لڑائی ہوگی کسی زمین پہ قبضے کے لیے. جہاں پہ ہر گھر کے اندر مذہب کے نام پہ، کبھی فرقے کے نام پہ، کبھی رنگ کے نام پہ تعصب ہے، اور شدید تعصب موجود ہے، تو پھر ایسے معاشرے کے اندر جمہوری روایات کیسے آ سکتی؟ If your entire society is built on separation, if it's built on segregation, on militarization, on securitization, on the humiliation of a large part of your so-called citizens, how can that society imbibe democratic values? This is the question for Marx. اور اس کو وہ دیکھتا یہ ہے، اور ہم لاسٹ پارٹ کی طرف اب جا رہے ہیں، وہ دیکھتا ہے کہ جتنی بھی پارٹیز ہیں وہ حقوق کی بات کرتی ہیں، آئین کی بات کرتی ہیں، آئین کی بالادستی ہو، پھر اگر کوئی وائلنس ہو جاتا ہے، کوئی زیادتی ہو جاتی ہے، کوئی تعصب ہو جاتا ہے، تو وہ کہتی ہیں کہ یار لوگوں کو ایجوکیٹ کریں، شعور لے کر آئیں. یہ آپ نے سنا ہوگا، یہ اکثر ہوتا ہے مسئلہ کہ ایجوکیشن سے مسائل کا حل ہوگا. جو ایجوکیٹڈ ہو، جو ساری آپ کی لیڈس ہیں وہ پچھلے 150 سالوں سے ایجوکیٹڈ ہی ہیں. ایجوکیشن اگر معاشرے کے اندر تفریق کا باعث بنتی ہے، اگر چند لوگ ایچ ایس این سے پڑھ لیتے ہیں یا باہر سے پڑھ لیتے ہیں اور واپس آ کے وہ اپنی پراپرٹی کا اگر دفاع کرتے ہیں، تو پھر وہ وہی کچھ کریں گے جو ان پڑھ پراپرٹی والا کرے گا. ان میں فرق نہیں ہوگا، کیونکہ فرق اتنا ہوگا کہ ایک انگریزی میں آپ کے ساتھ زیادتی کرے گا، دوسرا جو ہے وہ پنجابی میں کر سکتا ہے، اردو میں کر سکتا ہے، پشتو میں کر سکتا ہے، بلوچ میں، کسی بھی زبان میں کر سکتا ہے. لیکن جو فنڈامنٹل پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جو آپ کا شعور ہے وہ، مارکس کہتا ہے، معروضی حالات سے نکلتا ہے. اور اگر معروضی حالات یہ ہیں کہ میں کہیں سے بھی پڑھ رہا ہوں لیکن میرا کام ہے اپنے وسائل کا دفاع کرنا، اور میں نے یہ فیصلہ کیا ہے، تو پھر میں وہی کروں گا جو اس کی ریکوائرمنٹ ہوگی اس کام کو پورا کرنے کی. اور اس کی ریکوائرمنٹ یہی ہوگی کہ مجھے اینڈ میں پولیس کو سپورٹ کرنا پڑے گا، مجھے اینڈ میں ملٹرائزیشن کو سپورٹ کرنا پڑے گا. اس لیے آپ دیکھیں کہ ہمارے ہاں جو پڑھے لکھے طبقات ہیں وہ اکثر اوقات ملٹری انٹرونشن کو سپورٹ کرتے ہیں. یہ
یہ ایک بہت انٹرسٹنگ فنومینن ہے کہ یہاں پہ سپورٹ ملتی ہے، اور وہ بہت زیادہ، بہت کم ان میں سے ایسے ہیں جو کہتے ہیں دیکھیں جی آئین اور جمہوریت اور یہ وہ، امیڈیٹ انٹرسٹ اہم ہوتا ہے. اور جتنے مرضی ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ ہوں، جو کچھ بھی ہو، جیسے ہی یہ میں نے ابھی پچھلے دنوں لکھا تو ہم ابراہیم فائبر گئے تھے ایک فیکٹری فیصل آباد. اب وہ لوگ بہت کچھ کرتے ہیں، وہ دیتے ہیں چندہ دیتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، شوکت خانم کو بھی باقیوں کو بھی، لیکن ابھی وہ اپنے 2500-3000 ورکروں کو نکال دیا انہوں نے نوکری سے. اور جہاں ورکر کہہ دیں کہ ہم نے پروٹیسٹ کرنا ہے، وہاں پہ وہ کہتے ہیں ختم، اب ہم پولیس کو بھی بلائیں گے، ایجنسیوں کو بلائیں گے. اور وہ مطلب یعنی جو آپ ایک چھوٹے سے جاہل جاگیردار سے آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہو وہی ہوگا. وہ باہر سے پڑھے ہوئے ہیں، وہ ایچ ایس این سے پڑھے ہوئے ہیں لڑکے جو اس وقت چلا رہے ہیں ان کے بزنس کو، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ریالٹی یہ ہے کہ پھر آپ نے اپنے بزنس کو بچانا ہے. So this is one thing that Marx talks about, کہ there is a tendency in the system for militarization. اچھا، کچھ لوگوں نے سوال کی بات کی ہے تو آج میں 5 منٹ میں ختم کر کے پھر 5 منٹ میں سوال بھی لوں گا، اور ہم 8 بجے سے پہلے بس ختم کرنا ہے. سو we'll have 5 minutes of questions جو ہم سٹارٹ کریں گے 5 منٹ. اب چوتھی اور آخری چیز وہ یہ ہے کہ کیا ہے ایسا، اگر ہم سوچیں متبادل، تو متبادل کیا آ سکتا ہے سامنے؟ اور یہاں پہ ابھی ینگ مارکس ہے، he's 26، اور وہ ایک متبادل کے بارے میں سوچنا شروع کر رہا ہے، اور کہتا ہے کہ یار لا، سوشل کانٹریکٹ، کانسٹیٹیوشن، یہ ساری چیزیں مسئلے میں پڑ جاتی ہیں جب مثال کے طور پہ سوال آتا ہے فار ایگزامپل کسی سیاہ فام شخص کا جو کہ غلام ہے. اب اس کو آپ نے پکڑ لیا، پولیس نے پکڑ لیا، ایک طرف اس کے حقوق ہیں انسان ہونے کے ناطے، دوسری طرف وہ پراپرٹی ہے. یہ ایک مثال، وہ پراپرٹی ہے گوروں کی، جیسے 19ویں صدی میں جب سلیوری تھی وہاں پہ. اب ان دونوں میں تضاد ہے کہ کیا چیز فیصلہ کرے گی کہ وہ پہلے پراپرٹی ہے یا پہلے انسان ہے. کیا چیز فیصلہ کرے گی کہ اس کے جو انسان ہونے کے ناطے جو حقوق ہیں وہ زیادہ اہم ہے، یا جو وہ پراپرٹی ہے کسی کی وہ زیادہ اہم. یہاں پہ مارکس کانسیپٹ لے کے آتا ہے، اٹ از نتھنگ بٹ اسٹرگل. یہ وہ ٹائم ہے جہاں پہ جدوجہد فیصلہ کرے گی کہ کیا چیز اوپر آتی ہے، کیا چیز نیچے، کس کے کیا پراپرٹی کے رائٹس آتے ہیں یا انسان کے، کیا کسی بڑی کمپنی کا فائدہ ہوتا ہے یا اس کے ورکر کا فائدہ ہوتا ہے، کیا جاگیردار کا فائدہ ہوتا ہے یا اس مزارے کا فائدہ ہوتا ہے، کیا انتظامیہ کا فائدہ ہوتا ہے یا اسٹوڈنٹ کا فائدہ ہوتا ہے. یہ ساری کی ساری چیز جو ہے وہ کہتا ہے this can only be decided through a struggle، جس کو بعد میں اپنے زیادہ میچور رائٹنگز میں وہ کہتا ہے it can only be decided through class struggle. یہ طبقاتی کشمکش ہے، یہ طبقاتی جدوجہد ہے جو فیصلے کرے گی کہ کون سماج کے اندر حاوی ہوگا، اور جو سماج کے اندر حاوی ہوگا وہی آخر کار ریاست کے اندر بھی حاوی ہوگا، اداروں کے اندر بھی حاوی ہوگا، نظریاتی طور پہ بھی حاوی ہوگا.
So it is this struggle for Marx that becomes essential for generating the momentum of history. And that he says کہ جو لبرلزم پہ تنقید ہے اس کی وہ آخرکار یہ ہے کہ اس سٹرگل کو جو سماج کو بدلنے کے لیے کام آئے، جو برابری صرف سطحی لیول پہ نہ کرے، صرف سٹیزن شپ کے یا آئینی لیول پہ یا لیگل لیول پہ یا جوریڈیکل لیول پہ، یعنی قانونی یا فارمل ایکوالٹی جسے وہ کہتا ہے، فارمل ایکوالٹی صرف نہ ہو، بلکہ وہ حقیقی ایکوالٹی کی بات کرے، جس کا مطلب ہے کہ سماج کے اندر ایکوالٹی کی بات کرے، ایک ایسا معاشرہ تشکیل دینے کی کوشش کرے جس میں انسان سے گھبراتا نہ ہو، ایک دوسرے سے خوف زدہ نہ ہو، بلکہ انسان اپنے آپ کو ایک انا پرست یا ایگوٹسٹیکل جسے وہ کہتا ہے ہیومن سمجھنے کے بجائے وہ یہ سمجھے کہ کس طرح سے اس کی زندگی اور اس کی محنت دوسروں کی زندگی اور دوسروں کی محنت کے ساتھ جڑی ہوئی. How our lives are intimately connected with each other. And کہتا ہے ایسا وہ تب آئے گا موقع جب ہم جو صرف ریاست کے اندر ایک نہیں ہوں گے کہ جی ہم سب پاکستانی ہیں، ہم انڈین ہیں، ہم جو بھی جس بھی ملک سے، یا آئین کے لیول پہ صرف ہم ایک نہیں ہوں گے، بلکہ ہم حقیقتاً اپنے سماج کے اندر ہمیں محسوس ہوگا کہ ہم ایک ہیں، ہم ایک کمیونٹی ہیں، ہم ایک لوگ ہیں، کیونکہ لوگ ایک دوسرے سے خوف کے بجائے ایک دوسرے کے ساتھ کوپریٹ کر رہے ہوں گے. یہی اگر آپ کو یاد ہو کانسیپٹ تھا روسو کا، اس کا تھوڑا سا فلسافیکل تھا، اس نے سماجی ڈھانچے پہ زیادہ بات نہیں کی، یہ ذرا سماجی ڈھانچے کو سامنے رکھ کے مارکس بات کر رہا ہے. اور یہاں پہ eventually he says it's only through class struggle that one can not only have true rights but also true democracy. ایک ایسی جمہوریت جس کو ضرورت نہ ہو ہر وقت پولیسنگ کی، صرف ایسی جمہوریت جو پولیس کے اوپر ہر وقت یا ملٹری کے اوپر ہر وقت ڈیپینڈنٹ نہ ہو لوگوں کو کنٹرول کرنے کے لیے، کیونکہ اس کو جمہوریت کو چلانے والے جو ہیں وہ بڑے بڑے سرمایہ دار یا جاگیردار نہ ہوں. ایسے ہی صورتحال کے اندر یہ ممکن ہے کہ آپ حقیقتاً ایک ہم آہنگ معاشرہ تشکیل دو جس میں لوگ جو ہیں وہ اپنی خواہش کے ساتھ پارٹیسپیٹ کریں. This is broadly the lecture. میں 3 questions لوں گا ابھی، رینڈملی مجھے پک کرنے پڑیں گے. سو ایک ہم آلٹرنیٹیو ٹو کیپٹلزم کے اوپر لیتے ہیں، آصف میر کا ہے، ایک عثمان شوکت کا ہے، وہ ہے why Marxist states ended up being authoritarian themselves and deployed violence. اور ایک تیسرا ہے ہم علی محمد بیگ کے لے لیتے ہیں، are we fundamentally empathetic or are we selfish. سوری مجھے 3 ہی کوشچنز کا سوں گا، باقی پھر میں رائٹ اپ میں ایک کر دوں گا. سو اسٹارٹنگ ود the alternative. دیکھیں اس کے اوپر جو مارکس اس وقت لکھ رہا ہے 1840s میں، تو وہ متبادل کے اوپر ایک صرف پرنسپلز بنا رہا ہے، اور یہ بات
याद रखें कि मुतबादिल सामने लाना आसान नहीं। ये यहाँ पे अक्सर आप देखते होंगे कि हमारे इधर भी बहुत ज्यादा इम्पेशंस होती है कि जी व्हाट्स द सोल्यूशन, सोल्यूशन बताएं। अब सोल्यूशन ज़ाहिर है किसी को भी इतनी आसानी से पता नहीं होता, अगर पता है और उसने दुनिया को नहीं बताया तो बहुत बड़ा मुजरिम। सोल्यूशंस मुश्किल होते हैं और उनके ऊपर बहुत गहराई में सोचना पड़ता है। आप कुछ प्रिंसिपल्स को वाजे कर सकते हो, जो आपको लगता है कि कुछ ऐसे असूल जो आज के माशरे के अंदर आप उनको बुनियाद बना के उस माशरे पे तनकीद करते हो, देख और एक तसव्वुर करते हो किस तरह से एक दूसरा माशरा बन सकता है। आपका जो स्टार्टिंग पॉइंट होता है वो कभी भी सिर्फ कोई मुतबादिल माशरा नहीं होता। आपका स्टार्टिंग पॉइंट ये होता है कि क्या इस माशरे से जिसमें हम रह रहे हैं, क्या उससे हम तंग हैं कि नहीं? क्या इसके अंदर वाकई भूख और नंग है? क्या इसके अंदर वाकई लोग जिल्लत फेस कर रहे हैं? क्या लोगों के लिए वाकई बहुत ज्यादा मुश्किलात हैं? क्या लोग वाकई बहुत एक बेगानगी का शिकार हैं? अगर ऐसा है तो फिर इसका मतलब है कि सवाल उठाना सिस्टम पे आपका हक है। अब दूसरी बात इसी से जुड़ी थी, क्या जब इतनी दफा ट्राई हुआ किया गया मुतबादिल और वो फेल हो गया, तो ये तो कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। तारीख के अंदर मुतबादिल हमेशा फेल होते हैं और फिर आपको फिर से स्टार्ट करना पड़ता है। अब आप देखें बादशाहत के खिलाफ जो लड़ाई है वो 9वीं 10वीं सदी से शुरू हो जाती हैं, बगावतें फ्यूडलिज्म के खिलाफ। तो अगर 17वीं सदी तक 18वीं सदी तक फ्यूडलिज्म चलता है। अब आप सोचें 18वीं सदी में जिसने कहा होगा क्या जागीरदारी को खत्म किया जा सकता है, मेरे ख्याल में यूरोप के अंदर कोई बंदा करे तो उसको सब ने कहा होगा कि यार ये बंदा कितना दीवाना है, ये चीज ये बगावतें 600 700 800 सालों से हो रही। तो क्या क्या आप लोगों ने क्या ऐसा बगावत से हासिल कर लिया कि आपको लगता है अब आप बादशाह को खत्म कर देंगे? लेकिन फिर एकदम से हालात बनते हैं और फ्रांसीसी इंकलाब होता है और बादशाह की गर्दन काट दी जाती है यूरोप के अंदर, और फिर जागीरदारी को का खत्म होने का एक सिलसिला शुरू हो जाता है यूरोप के अंदर और बहुत सारे और ममालिक के अंदर। जिस तस्वर किया जाता था कि खुदा का नुमाइंदा है जो यूरोपियन बादशाह, लेकिन जब हालात तब्दील होते हैं तो 2 मिनट में बात खत्म। इससे दो चीजें हमें समझ आती हैं, एक कि मुतबादिल जो है वो आसान नहीं, उसमें मुसलसल जद्दोजहद करनी पड़ती है, सदियां बीत जाती हैं और फिर जाके चेंज चेंज आता है। आपका बस स्टार्टिंग पॉइंट ये होना चाहिए कि आपकी तनकीद जो है माशरे पे वो हकीकत पर मबनी होनी चाहिए और कोशिश करते रहना चाहिए कि अपने जो तज्जिए हैं उनको बेहतर किया जाए। और दूसरा हमें ये पता चलता है कि जब तक कोई भी सिस्टम मौजूद है, और यहाँ मैं अली बेग का सवाल पे आता हूँ कि क्या हम कुदरती तौर पे एम्पैथेटिक हैं, ख्याल रखते हैं एक दूसरे का, या हम लालची हैं? जब तक एक सिस्टम बरकरार रहता है उसकी खूबी ये होती है कि वो अपने आप को कुदरती सिस्टम के तौर पे पेश करता है। जब गुलामी का दौर था तो गुलामी जो थी वो कुदरती ही समझी जाती थी। उस टाइम के आप सारे राइटर्स को, बड़े बड़े फिलोसफर्स को पढ़ लें, वो कहते थे कि स्लेवरी इज पार्ट ऑफ ह्यूमन नेचर। फिर फ्यूडलिज्म के अंदर फ्यूडल रिलेशंस और बादशाह को होना बिल्कुल उसके उसके बगैर तसव्वुर नहीं समझा किया जाता था। इवन जो मिंटेस्क्यू वगैरह हैं वो भी बादशाहत के ऊपर लिख रहे हैं। 17वीं 18वीं सदी तक ये सोचा नहीं जा सकता था कि बिल्कुल ही उनके बगैर कोई हुकूमत बने। आज फ्रांस वगैरह में सोचा नहीं जा सकता कि फिर से बादशाहत कायम हो जाए या जमहूरियत उस तरह से खत्म कर दे। आज ये समझा जाता है कि लिबरल डेमोक्रेसी जो है बस वो सब कुछ है, और सरमायादारी जो है उसके अलावा हम सोचा नहीं जा सकता। लेकिन ये जो नेचुरलाइज करने का अमल है ये भी ताकत से जुड़ा हुआ है कि जिस भी माशरे के अंदर आज राइट्स की बात होती है एक नेचुरल है, पहले जो है वो बात होती थी गुलामी, वो नेचुरल है। उससे पहले अगर हम कबायली इलाकों में चले जाएं तो बिल्कुल कबायली दौर में तो बिल्कुल एक और किस्म का सिस्टम होता था और उस पर बहुत एंथ्रोपोलॉजिस्ट ने काम किया। सो
to find some essential nature, I think might be a mistake. और हमें ज्यादा ये देखना चाहिए कि क्या मारूजी हालात हैं जिनके अंदर इंसान जो है वो रह रहा है, और किन रिश्तों के जरिए उसकी शनाख्त बन रही है। और जब वो रिश्ते चेंज होते हैं तो इंसान का शऊर भी चेंज होता है। और इसलिए इसलिए ये जो लिबरल आइडिया है कि शऊर से आप माशरे को चेंज कर सकते हो, ये नाकाफी है। माशरे को चेंज किए बगैर आपका शऊर भी पूरी तरह चेंज नहीं हो सकता। इनका आपस में डायलेक्टिकल रिश्ता है, और कभी हम फ्यूचर में डायलेक्टिक्स के ऊपर बात करेंगे। जदलियाती रिश्ता है, आपस में जुड़े। और आखिरी सवाल हम उस्मान का लेते हैं, उस्मान शौकत का। वाई मार्क्सिस्ट स्टेट्स एंडेड अप बीइंग अथॉरिटेरियन। ये बहुत अच्छा अगेन सवाल है कि जो मार्क्सिस्ट स्टेट्स थे वो खुद जो है 20वीं सदी में, मैं ये नहीं कहूँगा कि ये जो एक पूरी कहानी बन गई है कि बस सिर्फ वहाँ पे जुल्म था, ज्यादती थी, ऐसे मामला नहीं था। बहुत सारे एक ज़माने में ज़्यादा सुपर पावर बना था सोवियत यूनियन भी, और जो जिस तरह का रशिया था उससे पहले वो बहुत बुरे हालात में था, फिर चीन जिन हालात में था, और इवन क्यूबा आज भी खड़ा है। सो ये एक अनइवन सी डेवलपमेंट है 20वीं सदी में। बहुत कुछ गेन भी किया इन ममालिक ने, और ये आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि वहाँ पे अथॉरिटेरियनिज्म, आमरीत, ये चीज, इस चीज ने इफेक्ट भी बहुत किया। हमारा काम वही है जो किसी भी दौर में जो सोचने वाले होते हैं, जो थोड़े बहुत इनकलाबी होते हैं, स्कॉलर होते हैं, उनका काम यह है कि वो जो इस दौर में या पिछली सदी में जो चीजें आपको पॉजिटिव लगी उस इनकलाबी प्रोसेस के, उसको उससे सीखें, और जो गलतियां थी उन्हें ना दोहराएं। और उसमें एक बड़ी गलती जो थी मेरे नजदीक वो ये थी कि कुछ मार्क्सिस्ट का ख्याल ये था कि अगर आप रियासत पे कब्जा कर लो तो फिर आप माशरे को चेंज कर सकते हो। वो एक्चुअली मार्क्स की इस बात को भूल गए थे कि रियासत पे कब्जा करना काफी नहीं है, आपको समाज के अंदर तब्दीली लानी पड़ेगी। वरना आप दबा तो दोगे चीजों को अभी के लिए, यानी जो सरमायादाराना टेंडेंसीज हैं, जो अनापरस्त रुझान है, उसको दबा दोगे, लेकिन उस दबाने के अमल के अंदर एक तो आप खुद जालिम बन जाओगे अगर आप दबा रहे हो, दूसरा ये कि आप उसको मिटा नहीं सकोगे उस अनापरस्ती को, वो कल को फिर वापस आ जाएगी। तो आपको एक बहुत जमहूरी अंदाज में, एक बहुत डायलॉग के अंदाज में, एक बहुत ज्यादा बहस मुबाहिसे के अंदाज में इनकलाबी काम करना होगा। इसलिए मैं अक्सर कहता हूं कि जो इनकलाबी काम है वो साइंस से ज्यादा एक आर्ट है। आपको बहुत ज्यादा क्रिएटिव होना पड़ेगा, आपको बहुत ज्यादा लोगों की सुनना पड़ेगा। थेरी जो है आपको गाइड कर सकती है, थेरी आपको सब कुछ फॉर्मूला नहीं दे सकती हर चीज का। सो आपने कहाँ पे लोगों की सुननी है, कहाँ पे अपनी तारीख से सीखना है, कहाँ पे आपने देखना है कि थेरी के अंदर कमी बेशी है। तो इसका मतलब कि ये नहीं कि हमारे यहाँ अक्सर ये होता रहा कि अगर समाज और थेरी में फर्क है तो आपको कि थेरी सही है समाज गलत है। नहीं, अगर यहाँ पे थेरी को भी चेंज होना पड़ेगा। सो आपने ये एक माशरे को तब्दील करना, समाज को तब्दील करना एक जदलियाती अमल है। इसके अंदर बहुत ज्यादा इंटरनल तब्दीलियां भी आती हैं, और उसको बहुत सिंपल तरीके से मेरा नहीं ख्याल किया जा सकता कि ऑलरेडी आपके पास फॉर्मूलाज हो। और इसकी वजह से 20वीं सदी में जो मार्क्सिस्ट रियासतें आई उसमें एक मसला ये हुआ कि वहां पे बहुत दफा जिसे कहते हैं ब्यूरोक्रेटिक कंट्रोल की तरफ चले गए माशरे। और ब्यूरोक्रेटिक कंट्रोल यही था कि चंद लोग हैं जो कहते हैं हमें फलसफे पे भी अबूर है, हमें मार्क्सिज्म पे भी अबूर है, तो अब उन्होंने सिर्फ लोगों को लेक्चर देना है। इस टेंडेंसी से हर इनकलाबी को बचना चाहिए, बिकॉज इवेंचुअली जो सेंटर है इनकलाब का, तब्दीली का, वो अवाम है। और अगर आप अवाम को हकारत की नजरों से देखोगे
تو پھر معاملات بہتر نہیں ہو سکتے. سو دیر ہیز ٹو بی اے ڈائلاگ rather than uh, rather than imposing your own theory. So these were some of the questions I answered. میں بکس بھی اسد کہہ رہے ہیں بکس ریکمینڈ کریں, میں بکس بھی کروں گا, اور بھی بہت سارے سوال آ رہے ہیں, فیمنزم اینڈ کیپٹلزم, فیمنزم اینڈ مارکسزم, کلائمیٹ کی بھی کسی نے بات کی ہے. ہم یہ سیریز جاری رکھیں گے. اگلی بار ہم کارل شمٹ کو پڑھ رہے ہیں, جو ایکچولی مارکس سے بالکل ہی الٹا سوچتے ہیں اور کنزرویٹو تھنکر ہیں, لیکن بہت امپورٹنٹ تھنکر ہیں, اور ہمیں جتنے زیادہ پرسپیکٹیوز کو ہم پڑھیں گے آئیڈیالوجیکل, اتنا ہم چیزوں کو بہتر سمجھیں گے. سو I end by repeating what Shayan Elahi Saab is saying, کہ fundamentally life is about struggling before the revolution, during the revolution and even after the revolution. مسلسل جدوجہد, اور اس کے بغیر کوئی بھی سسٹم جو ہے صرف تھیری کے اوپر یا آئین کے اوپر یا کتابوں کے اندر آپ کو حقوق نہیں دیتا. یہ عملی جدوجہد ہے جو کہ فیصلہ کرتی ہے کہ کس قسم کے معاشرے میں ہم رہیں گے. تھینک یو ویری مچ.